نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمہ سورة إبراهيم ركوع نمبر 6 آيت نمبر 35 وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ اور جب کہا ابراہیم علیہ السلام نے رب اجعل رب میرے اجعل تو بنا دے ہذا البلد اس شہر کو آمنا امن کی جگہ امن والا وجنوبنی اور تو بچا لے اور تو پہلو سے دور کر لے ہٹا لے تو بچا لے مجھ کو واجنوبنی تو اجتناب کرا دے تو بچا دے تو پہلو سے دور کر دے مجھ کو وبنیا اور میرے بیٹے کو انعبد الاصنام یہ کہ ہم عبادت کریں بتوں کی سواد نون میم سونم سونم کی جمع اسنام ربی اے میرے رب انہن بے شک انہوں نے کنہوں نے بتوں نے اضللن قصیرا من الناس گمراہ کیا ہے بھٹکایا ہے بہت سو کو لوگوں میں سے فمن پس جو یا پس جس نے تبعنی پیروی کی میری پیچھے چلا میرے تابعین فَإِنَّهُ مِنِّي پس بے شک وہ مجھ سے وَمَنْ أَصَّانِي اور جس نے نافرمانی کی میری عَيْن صَوَدْ يَا فَإِنَّكَ پس بے شک تو غفور الرحیم بخشنے والا رحم کرنے والا ہے ربنا ہمارے رب انی بے شک میں نے اسکنتو میں نے بسایا ہے میں نے سکونت دی ہے میں نے آباد کیا ہے من ذریتی اپنی اولادوں کو اپنی اولادوں میں سے بیوادن ساتھ ایک وادی میں غیر ذی ذرع سوائے یا علاوہ غیر سوائے یا علاوہ ذی ذرع ذی کا مطلب والا ذرع زراعت والا کھیتی والا میں نے بسایا ہے اپنی اولادوں میں سے وادی سوائے یا علاوہ زراعت والی عند بیتک المحرم پاس بیتک تیرے گھر کے المحرم حرمت والا ربنا اے میرے رب یقیم الصلاۃ تاکہ وہ قائم کریں نماز یعنی اولاد کو میں نے یہاں پہ کیوں بسایا ہے یقیم الصلاۃ تاکہ وہ قائم کریں نماز فجعل پس تو بنا دے فعل امر ہے حاضر واحد مذکر کو ریکویسٹ ہے اللہ کو فجعل پس تو بنا دے افئدتن دلوں کو من الناس لوگوں میں سے تہوی الیہم مائل راغب پسندیدہ محبوب طرف ان کے وارزقہم اور تو رزق دے ان کو وارزق فعل امر ریکویسٹ ہے اللہ کو من الثمرات پھلوں میں سے لعلہم یشکرون تاکہ وہ شکر کریں ربنا ہمارے رب انکا بے شک تو تعلمو تو جانتا ہے
مَا نُخْفِي جو ہم چھپاتے ہیں خفی کرتے ہیں پوشیدہ رکھتے ہیں وَمَا نُعْلِن اور جو ہم اعلان کرتے ہیں جو ہم ظاہر کرتے ہیں اے ہمارے رب بے شک تو جانتا ہے جو ہم چھپاتے ہیں اور جو ہم اعلان کرتے ہیں جو ہم ظاہر کرتے ہیں وَمَا يَحْفَى عَلَى اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ فِي الْأَرْضِ وَا اور مَا نَهِي يَحْفَى وہ پوشیدہ وہ چھپا وہ خفی عَلَى اللَّهِ اوپر اللہ کے مِنْ شَيْءٍ فِي الْأَرْضِ مِنْ سے شَيْءٍ کچھ بھی کوئی بھی چیز فِي الْأَرْضِ زمین میں وَلَا فِي السَّمَائِ اور نہ بیچ آسمان کے الحمدللہ سب تعریفیں ہیں واسطے اللہ کے الَّذِي وَحَبَ لِي وہ ذات جس نے عطا کیا جس نے دیا الَّذِي وہ ذات جس نے وَحَبَ دیا عطا کیا بخشا نوازا لی واسطے میرے عَلَى الْكِبَرِ اوپر بڑھاپے کے اوپر بڑی عمر کے اسماعیل و اسحاق اسماعیل اور اسحاق علیہ السلام اِنَّ رَبِّي لَسَمِيعُ الدُّعَى بے شک رب میرا اِنَّا بے شک ربی رب میرا لَسَمِيعُ البتہ سننے والا ہے الدُّعَى دعا کو پکار کو رَبِّي جَعَلْنِي میرے رب تو بنا دے مجھ کو مقیم الصلاۃ قائم کرنے والا نماز کا میرے رب تو بنا دے مجھ کو قائم کرنے والا نماز کا ومن ذریتی اور میری اولاد میری نسلیں ربنا اے ہمارے رب وتقبل دعا اور تو قبول کر لے دعا ربنا اغفر لی اے میرے رب تو بخشش کر دے واسطے میرے لی واسطے میرے والی والدیا اور واسطے میرے والدین کے والی والدیا اور واسطے میرے والدین کے والی المؤمنین اور واسطے مومنوں کے یوم یقوم الحساب دن وہ قائم ہوگا حساب وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا اور ہرگز نہ تم گمان کرو حَا سِين بَا اور ہرگز نہ تم گمان کرو اللہ کو غافلًا غافل نہ جاننے والا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ سے جو وہ عمل کرتے ہیں عَمَّا سے جو يَعْمَلُ وہ عمل کرتے ہیں الظَّالِمُونَ ظلم کرنے والے اِنَّمَا بے شک صرف يُؤَخِّرُهُمْ وہ تاخیر کرتا ہے وہ مہلت دیتا ہے ان کو لیاو من واسطے یا لیے ایک دن کے تشخصو وہ پھٹ جائیں گے پتھرا جائیں گے فیہ الابصار بیچ اس کے نظریں نگاہیں مہتعینا دوڑ کر آنے والے لپکنے والے دوڑ کر آنے والے تیزی تیزی سے چلنے والے مقنعی اٹھانے والے بلند کرنے والے بلند کیے ہوئے اونچے کیے ہوئے رؤوسہم راس کی جمع رؤوس سر ان کے لا يرتد الیہم طرفہم نہیں وہ پھیرتے نہیں وہ پلٹتے نہیں وہ واپس لوٹا سکتے طرف ان کے طرفہم آنکھیں یا نگاہیں ان کی
وَأَفْئِدَتُهُمْ هَوَا اور دل ان کے ہوا ہیں اور دل ان کے ہوا ہیں اڑے جا رہے ہیں وَأَنذِرْ اور آپ متنبہ کریں انذر نون دال را برے انجام سے متنبہ کرنا وان کرنا اور آپ متنبہ کریں الناس لوگوں کو یوم دن یأتیہم العذاب یأتیہم العذاب وہ آئے گا پاس ان کے عذاب حمزہ تا یا وہ آئے گا پاس ان کے عذاب فَيَقُولُ الَّذِينَ ظَلَمُوا بس وہ کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ربنا ہمارے رب اخیرنا مہلت دے دے ہم کو تاخیر کر دے ہم سے مہلت دے دے ہم کو الى اجل قریب الى طرف اجل ایک میعاد قریب پاس کی نجیب ہم جواب دیں ہم قبول کریں دعوت کا پکار کو تیری ہم جواب دیں ہم پکاریں قبول کریں دعوت کو پکار کو تیری ونتبع الرسل اور ہم پیروی کریں ہم پیچھے چلیں ہم اتباع کریں رسولوں کا اولم تکونو اقسم تم آ کیا وا اور لم نہیں تکونو تم ہو یا تم تھے اقسم تم قسمیں کھاتے تھے تم من قبلو پہلے سے ما لکم من زوال نہیں واسطے تمہارے کوئی زوال وَسَكَنْتُمْ اور ٹھہرتے ہو تم رہے ہو تم سکونت اختیار کی ہے تم نے فی مساکن الذین ظلموا بیچ گھروں میں ٹھکانوں میں فی مساکن مساکن کس کو کہیں گے سکونت کی جگہ بیچ رہائش گاؤں میں سکونت میں ٹھکانوں میں الذین ظلموا ان لوگوں کے جنہوں نے ظلم کیا انفسہم نفسوں پر ان کی جانوں پر ان کی وَتَبَيَّنَا اور وہ ظاہر ہو گیا لَكُمْ وَاسْتَ تمہارے قَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ کیسا کیا ہم نے ساتھ ان کے اور وہ ظاہر ہو گیا وَاسْتَ تمہارے کیسے یا کس طرح فَعَلْنَا کیا ہم نے بِهِمْ ساتھ ان کے وَضَرَبْنَا اور بیان کیا ہم نے وَضَرَبَا بیان کرنا ایکسپلین کرنا لَكُمُ الْأَمْثَال واسطے تمہارے مثالیں وَقَدْ مَكَرُوا اور یقیناً انہوں نے مکر کیا اور یقیناً انہوں نے چالیں چلیں دعو کیے چالیں چلیں مکرہم چالیں ان کی وَعِنْدَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ اور پاس اللہ کے ہیں چال ان کی وَإِنْ كَانَا اور بے شک اور نہیں یا یہ کہ وہ ہے وَإِنْ كَانَا اور یہ کہ وہ ہے مَكْرُهُمْ چال ان کی لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالِ تاکہ وہ ٹل جائیں تاکہ وہ ٹل جائیں تاکہ وہ زوال آ جائے اس سے پہاڑ فَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ پس نہ تم گمان کرو پس ہرگز نہ تم گمان کرو پس ہرگز نہ تم گمان کرو اللہ مخلف وعده خلاف کرنے والا ہے مخلف خلاف کرنے والا ہے وعدہی اس کے وعدے کو رسولہو اس کے رسولوں سے
ان اللہ بشک اللہ عزیز انتقام زبردست انتقام والا ہے. یوم تبدل الارض دن وہ بدل دی جائے گی زمین, دن وہ بدل دی جائے گی زمین, غیر الارضی سوائے یا علاوہ زمین کے, یعنی جیسی ہے نا ایسی نہیں, اس کے علاوہ کوئی اور حالت کر دی جائے گی. دن وہ بدل دی جائے گی زمین سوائے یا علاوہ زمین کے, والسماوات والاسمان, وبرزوا, اور وہ نکل کھڑے ہوں گے, باہر آ جائیں گے, نکل کھڑے ہوں گے, برزا للہ الواحد القہار, للہ واسطے اللہ کے واحد ایک, قہار کہر والا, وترل, اور تم دیکھو گے, المجرمین, مجرموں کو, اور تم دیکھو گے مجرموں کو, یومئذن اس دن, مقرنین فی الاصفاد, اس دن مقرنین جکڑے جانے والے, جکڑے ہوں گے, فی الاصفاد زنجیروں میں, صاد فا دال, سرابیلہم کرتے ان کے, قمیضیں ان کی, من قطران گندک کے, تارکول کے, قمیضیں یا کرتے ان کے تارکول کے, وتخشى, اور وہ ڈھانپے ہوں گے, وجوہہم النار, چہروں کو ان کے آگ, استغفر اللہ ربی, اللہم اجرنا من النار, لیجزی اللہ, تاکہ وہ بدلہ دے اللہ, تاکہ وہ جزا یا وہ بدلہ دے اللہ, کل نفس, ہر ایک جان کو, ما کسب, جو اس نے اپنے ہاتھوں سے کمایا, ان اللہ سریع الحساب, بے شک اللہ جلد لینے والا ہے حساب, اللہم حسبنا فی حساب یسیرا, ھذا بلاغ للناس, یہ پیغام ہے, نصیحت ہے واسطے لوگوں کے, ولینظروا, اور تاکہ وہ, یا چاہیے کہ وہ متنبہ کریں, بھی ساتھ اس کے, ولیعلموا, اور چاہیے کہ وہ جان لیں, انما, کہ بے شک صرف ہوا وہ, الہ واحد, الہ ہے ایک, وَلِيَذَّكَّرْ أُولُو الْأَلْبَابِ, اور تاکہ وہ نصیحت یا یاد دہانی قبول کرے, عقل والے, صدق اللہ العظیم.